अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबील उम्मी व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे प्यारे साथियों, नन्ही मुन्नी हंसती मुस्कुराती कलियों जैसी बच्चियाँ और वो तमाम बच्चे जो बहुत ही प्यारे प्यारे हैं, अपने वालिदैन की आँखों के तारे हैं, उनकी ज़िंदगियों के सहारे हैं, उन सब को निदा नसीम और इन प्यारे प्यारे बच्चे और बच्चियों की जानिब से हम कह रहे हैं मरहबा आमदे सरकारे मदीना। आप सबको और तमाम आलम इस्लाम को बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन किराम, मोजज़ाते मुस्तफ़ा, मेरे प्यारे प्यारे बच्चे साथी बच्चियाँ जो इस वक्त मुझे देख रही हैं, अब तो समझ ही गए होंगे। अब तो हमने बहुत सारी क्लासेस एक साथ ले ली हैं, बहुत सारे ऐसे पीरियड्स गुजारे हैं, बहुत सारे हमने ऐसे प्रोग्राम्स कर लिए हैं। तो मोजज़ा क्या होता है भाई? एजाज करने वाला और कोई अनहोनी बात। शाबाश साथियों, एक ऐसी अनहोनी बात न अल्लाह तबारक व तआला ने जो मुख्तलिफ अंबिया कराम नबूवत के लिए भेजे या अपनी रिसालत के लिए भेजे, तो उनकी नबूवत उनकी रिसालत की तस्दीक के लिए, सदाकत के लिए ऐसे करिश्मे, ऐसी अनहोनी बातें और अल्लाह तबारक व तआला ऐसे मिरेकल्स उनसे सरजद करवाया करता है कि जिनसे उनकी जो सुपीरियॉरिटी है, या हम ये कहना चाहते हैं कि जिससे ये चीज़ ज़ाहिर हो जाए कि ये कोई आम इंसान वाला काम नहीं है, ये इंसानी ताकत से बढ़कर है और यकीनन इसमें जो इन्वॉल्वमेंट है वो अल्लाह तबारक व तआला की है और ये काम आम इंसान नहीं कर सकता। तो इस तरह जो अंबिया कराम आते हैं, उनकी नबूवत की तस्दीक होती है, नबूवत की सदाकत की दलील होती है क्या? मोजज़ा। समझ आ गया मोजज़ा किसे कहते हैं? आगे बढ़ूँ, एक मोजज़ा सुना दूँ आप लोगों को? ठीक है साथियों, हुआ कुछ यूँ कि एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनके साथ मौजूद थे हज़रत अली करमल्लाहु वजहू। हज़रत अली को जानते हैं आप? हज़रत अली कौन है? हज़रत अली हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद। हज़रत अली वो हैं जो बच्चों में सबसे पहले ईमान लेकर आए। शाबाश। हज़रत अली वो हैं कि जो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी साहबजादी के शौहर हैं। हज़रत अली वो हैं जो हज़रत सैयदना इमाम हसन और हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कौन हैं? रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कौन हैं? वालिद मोहतरम हैं। तो क्या हुआ कि हज़रत अली की गोद में सरकार मदीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे। ठीक है, यानी कि गोद में सर रख के सो गए। उनकी गोद में सर रख के कौन सो गए? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किनकी गोद में सर रख के? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गोद में। अब असर का वक्त हुआ, असर का वक्त हो गया, यहाँ तक कि हज़रत अली की असर की नमाज क़ज़ा हो गई। अब जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँख खुली, क्योंकि उनकी नमाज की मैं बात नहीं कर रही, मैं बात कर रही हूँ हज़रत अली की नमाज की। हज़रत अली की नमाज क़ज़ा होती है, रसूल अल्लाह की मैं बात नहीं कर रही हूँ। ठीक है बच्चों? तो जब हज़रत अली रसूल अल्लाह की आँख खुली तो असर का वक्त तो निकल गया था और हज़रत अली तो रो रहे थे। अब रसूल अल्लाह ने फरमाया कि या अली, आपको किस बात ने परेशान किया है, या ए अली आप क्यों रोते हैं? तो फरमाया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी असर की नमाज क़ज़ा हो गई है, असर का वक्त निकल गया है। तो अब यहाँ देखिए सरकार मदीना राहत क़ल्ब व सीना शहनशाह नबूवत मुहसिन इंसानिया सैयदना अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एजाज़, उनका मोजज़ा कि उन्होंने सूरज को हुक्म दिया कि ए सूरज तू वापस पलटा, अली की असर की नमाज क़ज़ा हो गई है। ए सूरज तू वापस पलटा, अली की असर की नमाज क़ज़ा हो गई है। तो साथियों फिर क्या हुआ होगा? क्या हुआ होगा? सूरज लपट आ गया होगा। हाँ, लपट नहीं, सूरज वापस पलट आया। सूरज वापस पलट आया। क्या कहना चाहिए इस पर हमें? कहना क्यों पड़ता है?
सूरज वापस पलट आया तो हमें क्या कहना चाहिए? जी। और फिर हज़रत अली ने असर की नमाज अदा की। तो यहाँ देखिए ये कितना प्यारा मोजिज़ा था। मैंने शुरू के प्रोग्राम में ये भी बताया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी मोजिज़ा है कि किस तरह चाँद दो टुकड़े हो गया था। तो सिर्फ चाँद ही की बच्चों साथियों बात नहीं है, बल्कि आपका एजाज़ तो ये है, आपकी नबूवत मैं क्या कहूँ, ये आपका एजाज़ है और आपकी नबूवत की दलील है और आपका करिश्मा है, आपका मोजिज़ा है कि यहाँ देखिए हमें नज़र आता है कि हज़रत अली की अगर नमाज क़ज़ा हो रही है और रसूलुल्लाह सूरज को हुक्म दे रहे हैं तो सूरज भी आपका अदब कर रहा है और सूरज वापस पलट के आ रहा है। तो अब पॉइंट्स की तरफ आ जाए, निकात की तरफ आ जाए। हमने क्या सीखा इस मोजे से? कुछ समझ आया आप लोगों को? क्या समझ आया मैं बताऊं, फिर याद रखेंगे। सबसे पहली बात, नमाज का कितना ख्याल रखना है। सबसे पहली बात साथियों ये है कि नमाज को किसी भी हाल में क़ज़ा नहीं करना और बच्चों लड़कों को तो बिल्कुल वक्त पे जाके मस्जिद में जमात के साथ नमाज अदा करनी है। ख़वातीन के लिए ज़रा सी छूट है, वो घरों में नमाज अदा करती हैं, लेकिन जो मर्द हजरात हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा फजीलत वाली नमाज हो जाती है जब वो जमात के साथ नमाज अदा करते हैं, यानी कि मसाजिद में जाकर, ठीक है, मस्जिद में जाके नमाज अदा करते हैं। तो एक तो नमाज की अहमियत पता चली कि अगर हज़रत अली की नमाज क़ज़ा हो गई तो वो तो रोने लग गए, ठीक है। रसूलुल्लाह को जगाना भी मुनासिब नहीं समझा, ये नहीं कहा कि रसूलुल्लाह उठ जाइए मुझे तो नमाज पढ़नी है। तो एक और बात हमें समझ में आई, एक तो नमाज की अहमियत और दूसरी क्या बात समझ आई भाई हमें? अदब। शाबाश। क्या बात दूसरी समझ आई? अदब। कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा, कि जिनके लिए हम ये कहें कि अल्लाह ने दुनिया ही उनके लिए बनाई तो यकीनन बेजाना होगा। तो उनका अदब कितना मलहूज़ ख़ातिर रखना है कि नज़र आ रहा है कि नमाज की कितनी अहमियत है, लेकिन हज़रत अली ने उनको जगाना मुनासिब नहीं समझा। समझ आ गई मेरी ये दोनों बातें? फिर जब अदब की बात समझ आ गई तो ये भी समझ लेना चाहिए कि हमें भी किनका अदब करना है। बिल्कुल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना मानना है, उनकी सीरत उनकी सुन्नतों पे अमल करना है, उनकी सुन्नतों को ताज़ा करना है और साथ में अपने बड़ों का भी अदब करना है, क्योंकि आप चचाजाद भाई थे ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ठीक है। तो वो कितना अदब कर रहे हैं रसूलुल्लाह का, तो हमें भी अपने बड़ों का अदब करना चाहिए, ठीक है। और बड़ों में सब आ जाते हैं, आपके टीचर्स, आपके अहलो अयाल, आपके जो बड़े भाई हैं, आपकी जो बड़ी बहनें हैं, आपके जो रिश्तेदार हैं, आपके जो मोहल्ले वाले हैं, पड़ोस वाले हैं, आपके जो क्लासमेट्स हैं और जो आपसे बड़ी क्लासों में हैं, सबका अदब करना है। ये बात समझ आई है बच्चों मेरी? और आखिर बात क्या है कि नमाज की अहमियत तो मैंने पहला पॉइंट बताया, लास्ट पॉइंट जो मैं बता रही हूँ वो ये है, आखिरी नुक्ता ये है कि नमाज को उसके वक्त पे अदा करना चाहिए, ठीक है। क़ज़ा वाला भी कॉन्सेप्ट है, लेकिन ज़्यादा फजीलत वाली बात यह है कि आप अपनी नमाज को क़ज़ा ही ना होने दें, वक्त पे नमाज अदा करें। अजान हुई और आपने मुसल्ला उठाया और नमाज अदा की। समझ आ गई? कैसा लगा मुआवजा? बहुत अच्छा या सिर्फ अच्छा? ठीक है, एक और मुआवजा सुना दूं? बोर तो नहीं हो रहे? सुनना चाह रहे हैं एक और मुआवजा? अच्छा लग रहा है? ठीक है। अब हिरनी को जानते हैं आप लोग? हिरनी को हिरन किसे कहते हैं? हिरन हवाओं में उड़ता है, परिंदा तो नहीं है? पक्की बात है, चौपाया है, परिंदा एनिमल है, कोई जानवर है, कोई उड़ता उड़ता तो नहीं है, कोई बर्ड वर्ड तो नहीं है ना? पक्की बात है ना? परवर तो नहीं लगे हुए होते? अच्छा शाबाश। अब बेटा हज़रत ज़ैद बिन अरक़म रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं किसके साथ था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। तो एक खैमे से गुजर हुआ, खैमा कहते हैं टेंट को, ठीक है। आपने देखा होगा कि कपड़ों के बने हुए होते हैं वो, और उसके अंदर एक एंट्रेंस होती है जहाँ से अंदर जाया जाता है और फिर चारों तरफ से वो बंद होता है। एक तरह का कमरा बन जाता है, वहाँ पे लोग आराम करते हैं और कुछ देर के लिए ठहरते हैं, क़याम करते हैं और उसके बाद, लेकिन वो परमानेंट ठिकाना नहीं होता, एक टेम्प्रेरी या एक आर्जी तौर पर हम अपना से कमरा बना लेते हैं, जो क्या कहलाता है? टेंट कहलाता है, खैमा कहलाता है। तो खैमे से रसूलुल्लाह का गुजर हुआ और उनके साथ कौन थे? हज़रत ज़ैद बिन अरक़म, ठीक है। तो उस खैमे में एक हिरनी बंधी हुई थी। कौन बंधा हुआ था? हिरनी। हिरन
کہ جو فیمیل ہوتی ہے وہ کیا کہلاتی ہے؟ ہرنی. ہرنی نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو ہم نے جب بھی رسول اللہ کا ذکر کریں بچوں تو ہمیں کیا پڑھنا چاہیے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور ان پہ درود بھیجنا چاہیے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹ سیلف بھی ایک درود ہے, ٹھیک ہے, اور ہمیں درود بھی بھیجنا چاہیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم وصلی علیہ, اور بہت سارے درود ہیں, کوئی سا بھی درود بھیجیے, اللہ ثواب دینے والا ہے, ٹھیک ہے. اب جب ہرنی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو کیا فریاد کی, کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شخص نے مجھے شکار کیا اور پھر یہاں لا کے باندھ دیا, ٹھیک ہے. اب نہ تو یہ مجھے ذبح کرتا ہے اور نہ ہی مجھے چھوڑتا ہے, جبکہ میرے تو بچے بھی ہیں اور وہ بچے ایسے ہیں کہ ان کا دودھ پینے کا وقت ہو گیا ہے, اور میں چونکہ ان کی ماں ہوں اس لیے مجھے ان کو دودھ پلانے کے لیے جانا ہے. تو آپ اس شخص سے کہہ دیجئے کہ یا تو مجھے ذبح کرے یا پھر مجھے جانے دے, کیونکہ میں بے قراری کے عالم میں ہوں, میں پریشان ہوں, مجھے اپنے بچوں کے پاس جانا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ایک ماں کی ممتا دیکھی, ماں کی ممتا, بچوں میں یہاں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ اگر ماں کے پاؤں کے نیچے اللہ نے جنت رکھی ہے تو پھر اس کو یہ فضیلت ایسے ہی نہیں دے دی. اگر ایک ہرنی بھی ماں بنتی ہے تو وہ اپنے بچوں کا کتنا خیال رکھتی ہے, تو جو انسانوں کی مائیں ہوتی ہیں وہ کتنا خیال رکھتی ہیں اپنے بچوں کا. تو ہمیں اپنے ماؤں کی کتنی تعظیم کرنی چاہیے, ان کی خدمت کرنی چاہیے, ان کو آگے سے جواب دینا چاہیے, ان کا کہنا ماننا چاہیے, شاباش. تو اب ہرنی نے جب رسول اللہ سے فریاد کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو رحمت للعالمین ہیں, یعنی کہ صرف کسی ایک خاص قبیلے, خاص قوم, خاص گروہ کے لیے نہیں رحمت, سب کے لیے رحمت ہے, پوری دنیا کے لیے رحمت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا اچھا اگر میں تمہیں چھوڑ دوں تو کیا تم اپنے بچوں کو دودھ پلا کے واپس آ جاؤ گی؟ تو ہرنی نے کہا جی میں اپنا وعدہ پورا کروں گی, میں جاؤں گی, ان کو فیڈ کراؤں گی اور واپس آ جاؤں گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس ہرنی کو چھوڑ دیا, ٹھیک ہے. اور کہنے لگی, جب وہ اونٹنی چلے گئی تو اس کو یہ بھی ایک تھا دماغ میں کہ بھئی مجھے اپنے بچوں کے پاس جانا ہے. اس کے بعد جب وہ تھوڑا ٹائم گزر گیا, اس نے اپنے بچوں کو دودھ پلا دیا تو وہ ہرنی واپس آ گئی. کیوں؟ اس کے دماغ میں کیا بات تھی کہ اگر میں وعدہ خلافی کروں گی تو اللہ مجھے سخت عذاب دے گا, اگر میں تو ایک اور پوائنٹ نکلا اس میں سے, وعدہ خلافی بھی نہیں کرنی. تو بھائی وہ ہرنی گئی, اپنے بچوں کا پیٹ بھرا اور واپس آ گئی, ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ شخص بھی آ گیا اتنی دیر میں. اب جب وہ شخص آیا تو اس نے یہ سارا ماجرا دیکھ لیا, تو اس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہنے پر ان کو وہ ہرنی دے دی. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو اس سے یہ کہا کہ کیا تم اسے بیچو گے, یعنی آپ اسے خریدنا چاہ رہے تھے. تو اس شخص نے کہا نہیں, آپ میری طرف سے ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً اسے لے لیجئے. یعنی وہ شخص بھی بہت اچھا انسان تھا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تحفتاً وہ ہرنی جو ہے وہ دے دی, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس ہرنی کو کیا کر دیا؟ شاباش, کیا کر دیا؟ اور جب حضرت زید بن ارقم فرماتے ہیں کہ جن سے یہ معجزہ رقم ہے, وہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا وہ ہرنی بہت خوش ہوئی اور خوشی میں کیا پڑھتی چلی جا رہی تھی, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا کہنا چاہیے اس پہ؟ سبحان اللہ. کیا کہنا چاہیے؟ سبحان اللہ. تو ہم نے کیا سیکھا اس معجزے سے؟ بھائی مائک پہ بتائیے نا, ایسے کیسے, چلے آپ اٹھائیے مائک, بتائیے. ہم نے اس سبق سے حاصل کیا کہ ماں کی اہمیت اور وعدہ خلافی. نہیں اس طرح نہیں, ماں کی اہمیت کیا ہے اور وعدہ خلافی کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے, کلیئر کیجئے نا اس کو. وعدہ خلافی نہیں کرنی چاہیے. وعدہ خلافی نہیں کرنی چاہیے, اور والدین کی کتنی اہمیت ہے, بالخصوص اسپیشلی ماں کی کتنی فضیلت ہے. اور آپ نے کیا سیکھا؟ اور بھی بہت سی باتیں تھیں اس موضوع میں, چلے میں بتا دیتی ہوں. تیسری بات یہ ہے بچوں کے جانور بھی اپنی تکالیف, اپنی پریشانیاں, اپنے دکھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے
بیان کرتے تھے. کتنی پیاری بات ہے. یعنی انسانوں کی تو میں بات ہی نہیں کر رہی. جب ہم جانوروں کی بات کرتے ہیں تو جانور بھی اپنی تکالیف آپ سے کہتے تھے, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور جو بھی عرضی جائے گی وہ واپس نہیں آئے گی پورا ہوئے بنا. تو یہ کس کا اعجاز ہے؟ تو ہمیں ان پر ہر وقت کیا بھیجتے رہنا چاہیے؟ شاباش. اور جب بھی ان کا نام سنیں تو کیا پڑھنا چاہیے؟ شاباش. اب ذرا سوالات کی جانب آ جائیں. اب ذرا مجھے یہ بتائیے, میں نے بتایا بھی تھا شروع میں, اور اگر اب بھی آپ کو نہیں یاد رہا تو میں پھر سے ریپیٹ کر دوں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے چھوٹی صاحبزادی کا کیا نام تھا؟ جب ہینڈ ریز کر رہے ہیں تو پھر منہ سے بولنا نہیں ہے, ٹھیک ہے؟ آپ بتائیے, ان کے ہاتھ میں مائک دیجیے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی تعالی عنہا. جی, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا. اچھا, کیا آپ لوگ یہ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی صاحبزادیاں تھیں؟ جی, ان کو مائک دیجیے, سب سے کونے میں جو سوٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے زبردست پیارا سا بچہ لگ رہا ہے یہ. جی, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 7 صاحبزادیاں. حضرت فاطمہ کی نہیں بیٹا, رسول اللہ کی کتنی صاحبزادیاں تھیں؟ جی, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 7 صاحبزادیاں نہیں, اٹس اے رانگ آنسر. آپ کو پتا ہے بیٹا؟ جی بتائیے. 4 صاحبزادیاں تھیں. شاباش. اور حضرت فاطمہ جو تھیں وہ سب سے چھوٹی صاحبزادی تھیں, ٹھیک ہے بیٹا؟ سب سے جو بڑی صاحبزادی تھیں ان کا نام تھا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا. ان کے بعد جو صاحبزادی تھیں ان کا نام تھا حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا, اور ان سے چھوٹی جو صاحبزادی تھیں ان کا نام تھا حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا, اور سب سے چھوٹی صاحبزادی تھی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا. اچھا, اب مجھے کوئی بچہ یہ بتا دے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا کیا نام تھا؟ جی آپ بتائیے. جی, ان کو دیجیے چیک والی شرٹ جو پہنے ہوئے. جی, کیا نام ہے حضرت آپ کا؟ عبد المطلب. نام کیا ہے آپ کا؟ شہمیر. کیا نام, کیا ہے نام بتائیے؟ حضرت عبد المطلب. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ. ٹھیک ہے, انہو. لیکن ان کے چچا کا نام کون بتائے گا مجھے؟ یہ آپ بتائیے, وائٹ اسکارف والی بچی, کیا نام ہے آپ کا؟ روہین. بتائیے. حضرت ابو طالب. شاباش. اور جو آپ کے چچا تھے حضرت ابو طالب, انہوں نے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا کی تھی؟ پرورش. کیونکہ جب آپ کی والدہ کا, سب سے پہلے آپ کے والد محترم کا انتقال ہو گیا تھا, آپ کی ولادت سے بھی پہلے, پھر آپ کی والدہ کا بھی انتقال ہو گیا, ٹھیک ہے, کم سنی میں ہی, اور اس کے بعد کس کا انتقال ہو گیا؟ آپ کے دادا جان کا, اور پھر اس کے بعد آپ کی پرورش کی آپ کے چچا حضرت ابو طالب. یہ سمجھ آ گئی بات؟ آخری سوال ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو وحی نازل ہوئی تھی سب سے پہلی, وہ کہاں نازل ہوئی تھی؟ اس کا جواب آپ دو گی؟ جی, غار ہیرا. غار ہرا, بالکل صحیح جواب. لیکن وہ غار ہرا ہے, کیا ہے؟ غار ہرا, جو کہ جبل نور پہ واقع ہے. ٹھیک ہے بچوں, بہت ہی پیارے پیارے بچے میرے ساتھ ہیں اور بہت ہی پیارے پیارے جوابات دے رہے ہیں. میرا دل نہیں چاہ رہا کہ میں آپ لوگوں کو الوداع کہوں, اور ساتھیوں آپ بھی بہت شوق سے موضوعات سن رہے ہیں, لیکن کیا کریں, وقت کا تقاضا ہے, مجھے پروگرام کو وائنڈ اپ کی جانب لے کے جانا ہے, سمیٹنا ہے اپنے گفتگو کو. ہم پھر حاضر ہو جائیں گے ساتھیوں کل, اور مزید معجزات ایسے ہیں جو مجھے آپ سے شیئر کرنے ہیں, اور یقیناً ان سے بہت سی باتیں ایسی ہیں جن سے آپ کو اور مجھے اور بچوں کو اور آپ سب کو, آپ کے گھر والوں کو بہت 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 کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا. ٹھیک ہے بچوں, اچھا لگا آج کی کلاس میں کچھ سیکھا؟ ٹھیک ہے, کل آئیں گے میرے پروگرام میں؟ کل بھی بہت کچھ سیکھنا ہے. اب ساتھیوں یہ ساری باتیں ہم نے آج سیکھ لی ہیں, اب ہم کب حاضر ہو جائیں گے؟ کل دوبارہ حاضر ہوں گے ایک کچھ نئے معجزات کے ساتھ. تب تک کے لیے ساتھیوں مجھے یعنی ندا نسیم کو اجازت دیجیے, اور پروگرام کا اختتام کریں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تب تک کے لیے فی امان اللہ. جی, لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, میرے نبی سے میرا رشتہ
کل بھی تھا اور آج بھی ہے، پست وہ کیسے ہو سکتا ہے، جس کو حق نے بلند کیا، پست وہ کیسے ہو سکتا ہے، جس کو حق نے بلند کیا، دونوں جہاں میں ان کا چرچا، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، دونوں جہاں میں ان کا چرچا، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر نعت پاک کا نغمہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، چاند دو ہو گیا جو ہی انگلی اٹھی، چاند دو ہو گیا جو ہی انگلی اٹھی، سوئے سورج نے بھی آنکھ کھول دی، کھوٹی قسمت میری وہ جو کر دیں کھری، کھوٹی قسمت میری وہ جو کر دیں کھری، کیا یہ مشکل ہے میرے نبی کے لیے، بن کے خیر الورا آ گئے مصطفیٰ، جن کے